جب عمر نے یہ کہا کل کے نمازیں ہوں جب عمر نے صحیح ہو جائے گی آمینہ جب سے تیری گود میں لالا آیا آمینہ جب آمینہ جب سے تیری گود میں لالا آیا آخری بندے کے نبی Thank you.
ابھی تو عالم کا خیال مجھ کو سرکار تو عالم کا خیال اللہ تعالیٰ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرنے والے ہیں خدا بھی ہوگا ادھر بھی ہے دل جدھر وہ آلی مقام ہوگا برحال کوشش کر رہا ہوں دعا کریں کہ میں پڑھ لوں جمیل بھائی اب تو نوادش کی چھا گئی چھا گئی تو سبحان اللہ ماشاءاللہ کہ چھا گئی رحمتوں کی کٹا
آئے خوشبوؤں سے مہکتی فضا ہے چادر نعمتوں کی کٹائی خوشبوؤں سے مہکتی فضا ہے وجد میں ہر کلی جھومتی ہے لب پہ گنجوں کے صلی اللہ علیہ وجد میں ہر کلی جھومتی ہے لب پہ گنجوں کے صلی اللہ علیہ کاش مہکے میرے دل کی گلیاں دیکھ لوں میں مدینے کی گلیاں ماہر بھارتی صاحب ان کے حوالے سے بتاؤ یہ بھی شیر سماج والے بتاؤ آپ لوگوں کی محبت ہے جو آپ لوگ سن رہے ورنہ اس کا بھی نہیں یہ آپ لوگوں کی اور دل بھائی کی بڑی محبت ہے یہ بھی شیر سماج بتاؤ کہ کاش مہکے میرے دل کی گلیاں دیکھ لوں میں مدینے کی گلیاں کاش مہکے میرے دل کی گلیاں دیکھ لوں میں مدینے کی گلیاں میرے دل میرے دل میرے دل کی یہی آرزو ہے میرے دل میں یہی حوصلہ ہے میرے دل کی یہی آرزو ہے میرے دل میں یہی حوصلہ ہے کاش مہکے میرے دل کی گلیاں کاش مہکے میرے دل کی گلیاں دیکھ لوں میں مدینے کی گلیاں میرے دل کی یہی آرزو ہے میرے دل میں یہی حوصلہ شیر سماج والے بتاؤ قابل تعریف ہے آپ لوگ ماشاءاللہ یہ بات یقین کی میں کبھی نہیں بھولوں گا پرویز بھائی بتاؤ بھائی بڑے خوبصورت بڑی خوبصورت محبت کا دروازہ ہے پر یہ بھی شیر سماج کا بتاؤ جی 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 ہے جہاں خیروں پر گت کا موسم ہے جہاں خیروں پر گت کا موسم بارشیں نور ہوتی ہے پہ ہمیں جہاں خیروں پر گت کا موسم بارشیں نور ہوتی ہے پہ ہمیں اس جگہ پر وہ دیار حبیب خدا اس جگہ پر وہ دیار حبیب خدا اور آپ شیر مجھنے کا شیر سماعت کرو اگر شیر اچھا لگ رہا ہے تو ایک بار پورا مجمع مچل تو پہلے سبحان اللہ کہ وہ حسین سبز گنبد کا منظر بس گیا میری آنکھوں میں گوہر وہ حسین سبز گنبد کا منظر بس گیا میری آنکھوں میں گوہر یاد آیا یاد آیا یاد آیا ہے جس دم مدینہ یہ میرا دل تڑپنے لگا ہے یاد آیا ہے جس دم مدینہ یہ میرا دل تڑپنے لگا ہے آئیے دیکھیں
ایک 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 ایک